अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ अली वासिफ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका उन्वान है खुश नसीब। चलिए शुरू करते हैं। ये फैसला करना मुश्किल है कि खुश नसीब कौन है। किसी बड़े खुश नसीब की ज़िंदगी का जायज़ा लें तो मालूम हो सकता है कि खुश नसीबी किसे कहते हैं। हमारे अकीदे और मालूमात में पैगंबर ही खुश नसीब हैं। वो लोग जिनकी ज़िंदगी दूसरों के लिए एक मिसाली नमूना है, जिनका जिक्र भी अहले फ़िक्र हजरात के लिए सुकून और बरकत का बाइस है। अगर हम किसी पैगंबर की पूरी ज़िंदगी को गौर से देखें तो ये जानकर ताज्जुब होगा कि इनकी खुश नसीबी ने क्या क्या मंजर देखे और क्या क्या मंजिलें तय की। एक पैगंबर बेटे की जुदाई में रोते रोते बेनाई से मारूम हो गए। पैगंबर हैं और बेटे से जुदा, और बेटा भी पैगंबर। बेटे की पैगंबरी की इब्तिदा कुएं में गिरने से होती है। खूबसूरत और खूबसीरत पैगंबर भाइयों के नारवा सलूक से आशना, और फिर बाजार मिस्र है और पैगंबर को बेचा जा रहा है, और फिर इल्जाम तराशी और कैद खाना की सोबत। मासूम हैं लेकिन मुक़य्यद। मिस्र का मालिक मिस्र के कैद खाने में। अजब हाल है। इल्म वाले हैं, इज्जत वाले हैं, मर्तबे वाले हैं, हुस्न वाले, अल्लाह के इतने करीब हैं कि कुरान में आपके तज़किरे हैं, आपका जिक्र एहसानुल कसस है, आपका हुस्न मिसाली है। खुश नसीबी की इंतहा है। एक और पैगंबर, खुश नसीब पैगंबर, कमोपेश 1000 साल तक अल्लाह के दीन की तबलीग फरमाते हैं, दीन की खिदमत करते हैं, और आखिरकार अपने बेटे को तूफान की नज़र होते हुए देखते हैं। इल्तजा करते हैं खुदा से, इल्तजा कि मेरा बेटा बचा लो। हुक्म खुदाबंदी आता है कि बेटा जब बाप के अकीदे पर ही ना हो तो क्या बेटा, जाने दो लहरों के संग। पैगंबर हैं और खुश नसीब हैं, इसलिए खामोश रहते हैं। नबूवत सलामत रहती है और जिंदगी खुश नसीबी में कट जाती है। एक और पैगंबर मछली के पेट में नबूवत लिए, तकर्रुब लिए खुश नसीबी है, लेकिन मछली का पेट भी है। किसी पैगंबर को आरे में चीर दिया जाता है, उफ नहीं की जाती, क्योंकि उफ करना खुश नसीबी के खिलाफ है। कितने पैगंबरों का जिक्र किया जाए। एक पैगंबर घर से बेघर, बादशाह वक्त से मुकाबला, दौलत वाले के खिलाफ, बादशाहत वाले, सल्तनत वाले, दबदबे वाले इंसान के खिलाफ एक पैगंबर, जिसके पास मालो जर नहीं, तख्तो ताज नहीं, बस सिर्फ खुश नसीबी है। बादशाह दरिया की मौजों में गर्क होता है और पैगंबर को आसूदा मंजिल कर दिया जाता है। पैगंबर का मिशन पूरा हो गया, खुश नसीबी है, बड़ा नसीब है। और पैगंबरों के जिक्र में उस आखिरी रसूल, इज्जत और शौकत वाले प्यारे नबी यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कैसे ना आए। आपसे ज्यादा दुनिया में कौन खुश नसीब हो सकता है। एक तरफ अल्लाह और इसके फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं, दूसरी तरफ दुनिया में आपके जानिसार आप पर दरूद सलाम और नात के हदिये पेश करते हैं। आप ऐसे खुश नसीब हैं कि अपने तो अपने, बेगाने भी आपको अकीदत की नजराने पेश करते हैं। आप इतने खुश नसीब हैं कि जो आपका गुलाम हो गया वो भी खुश नसीब कर दिया गया। लेकिन गौर तलब बात है कि आपकी जिंदगी किस किस राह से गुजरी, आप पर क्या क्या वक्त आया, कौन कौन से मराहिल आए। आप सुल्तानुल अंबिया हैं और आप पर कूड़ा फेंका गया। आप बाइसे तख्लीके कायनात हैं और आप पर ज़मीन तंग कर दी गई, हिजरत पर मजबूर हो गए। आपने कुफ़ार से पत्थर खाकर अपने बहने वाले खून से इन्हीं कुफ़ार के लिए दुआएं लिखी, किसी पर लानत ना भेजी। खुश नसीबी की इंतहा है कि पेवंद वाला लिबास ज़ेब तन है और आसमानों से बुलावा आता है कि अल्लाह अपने ख़ास बंदे को आज सैर कराएगा। क्या क्या ना दिखाएगा, क्या क्या ना बताएगा, क्या क्या ना आश्कार होगा। सब कुछ होगा, सब माजी से मुलाकात होगी और मुस्तकबिल के जलवे भी आश्कार होंगे।
امت کے لیے دعائیں منظور ہوں گی، رفعتوں کی مسافت طے ہوگی، کعبہ قوسین بلکہ اس سے بھی آگے جلوہ جلوے کے روبرو ہوگا، آئینہ آئینے کے روبرو ہوگا، انسان اللہ کے قریب ترین ہوگا، ایسا قرب کہ نہ کبھی ہوا نہ کسی کو حاصل ہوگا، لیکن لباس میں پیوند رہے گا۔ خوش نصیبی وجود کا ظاہر نہیں، وجود کا باطن ہے۔ یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آ سکتی کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں خوش نصیب ہیں۔ آپ پر کربلا گزری اور یہ بہت کٹھن منزل تھی، کیا کیا نہ ہوا، کون سا غم تھا جو نہ ملا ہو، کون سا مرحلہ تھا جو نہ آیا ہو، مراحل ہی مراحل، مشکل ہی مشکل، خود مشکل کشا، اور یہ ابتلا مالک ذوالفقار کے اور پھر جلوے گردش روزگار کے۔ بڑے نصیب کی باتیں ہیں، تقرب کے صحیفے ہیں، زمین پر ہونے والا آسمانی کرشمہ، خود تماشا و خود تماشائی، عجب صورتحال ہے۔ خوش نصیبی کی شرح دل پذیر اپنے خون سے رقم کر رہے ہیں۔ سید الشہداء نے خوش نصیبی کو وہ رنگ عطا کیا کہ کہنے والے برملا کہہ اٹھے، حقا کا بنا لا الہ است حسین۔ یہ سب حسین اوراق ہیں خوش نصیبی کی کتاب مقدس کے، یہ سب مقطعات ہیں خوش نصیبی کی الہامی کتاب کے، کون جانے اور کون سمجھے۔ علم کے مخفی خزانوں کی کنجیاں ہیں ان خوش نصیبوں کے پاس، ساقی کوثر ہیں اور دریا کے کنارے پر پیاسے ہیں۔ یہ سب راز ہے سربستہ کی کرشمہ کاریاں ہیں۔ آج کا انسان کیا جانے کہ خوش نصیبی کیا ہے۔ آج کسی کو غریبی اور پیغمبری اکٹھی مل جائے تو وہ پیغمبری سے استعفیٰ دے دے۔ اگر آج کے انسان کو دولت اور خدا میں سے ایک کو چننا پڑے تو وہ دولت قبول کرے گا۔ دل اور شکم کا قصہ تو اقبال نے فرمایا کہ دل کی آزادی شہنشاہی اور شکم سامان موت۔ آج کا انسان صرف دولت کو خوش نصیبی سمجھتا ہے اور یہی اس کی بد نصیبی کا ثبوت ہے۔ آج کا انسان یا مسلمان زندگی فرعون کی پسند کرتا ہے اور عاقبت موسیٰ کی۔ بدقسمت ہے آج کا انسان، آسائشوں کا گرفتار، نمائشوں کا پرستار، آرائشوں کا پجاری، آلائشوں کی بیماری میں مبتلا۔ اس کا دل بجھ چکا ہے لیکن اس کے مکان میں کمکمیں روشن ہیں۔ وہ لذت وجود کی لعنت میں گرفتار ہے، اسے کسی بڑے مقصد سے تعارف ہی نہیں، وہ صرف سینچریاں ہی بناتا ہے اور پھر کلین بولڈ ہو کر رخصت ہو جاتا ہے۔ آج ترقی کو مدعائے حیات سمجھا جا رہا ہے۔ ترقی کیسی ترقی؟ کس سے ترقی؟ کس پر ترقی؟ خوراک کے بجائے دوائی کھانے والا انسان کیا ترقی کرے گا؟ آسمان زیر قدم آ گیا، آسمانوں کی راہ ڈھونڈنے والا دل کی دنیا ویران کر چکا ہے۔ انسان انسان سے اجنبی ہے، اپنے آپ سے بیگانہ، مقصد حیات سے بے خبر، خوش نصیبی کے مفہوم سے ناآشنا۔ خوش نصیبی کسی شے کا نام نہیں، سماجی مرتبے کا نام نہیں، بینک بیلنس کا نام نہیں، بڑے بڑے مکانوں کا نام نہیں۔ خوش نصیبی اپنے نصیب پر خوش رہنے کا نام ہے۔ کوشش ترک کرنے کا مقصد نہیں، کسی خوش نصیب نے آج تک کوشش ترک نہیں کی، لیکن یہ کوشش با مقصد ہونی چاہیے۔ ایسی کوشش سے زندگی بھی آسان ہو اور موت بھی آسان ہو، یہ دنیا بھی اچھی اور وہ دنیا بھی بہتر۔ ایسی زندگی کہ ہم بھی راضی رہیں اور ہماری زندگی پر خدا بھی راضی ہو۔ خوش نصیبی ایک متوازن زندگی کا نام ہے، نہ زندگی سے فرار ہو نہ بندگی سے فرار ہو، ایک ایسا انداز کہ نہ لالچ ہو نہ کنجوسی نہ بخل۔ لالچی انسان پیسے گنتا رہتا ہے، جمع کرتا ہے اور آخرکار عذاب کی گرفت میں آ جاتا ہے۔ کنجوس اپنی دولت کے استعمال سے محروم ہے، وہ کسی کے مال کی حفاظت کرتا رہتا ہے، استعمال کا حکم نہیں، اور بخیل اپنے مال سے کچھ بھی کسی کو نہیں دیتا۔
وہ ایسا سورج ہے جس کی روشنی نہیں، ایسا دریا ہے جس میں پانی نہیں، ایسا انسان ہے جس میں انسانیت نہیں۔ خوش نصیب انسان حق کے قریب ہوتا ہے، حق کے قریب رہتا ہے، وہ ہوس اور حسرت سے آزاد ہے، وہ فنا کے دیس میں بقا کا مسافر ہے، اس کا دل جلوہ پر نور سے معمور ہے، وہ اپنے آپ پر راضی، اپنی زندگی پر راضی، اپنے حال پر راضی، اپنے حالات پر راضی، اپنے خیالات پر راضی، اپنے خدا پر راضی، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی۔ سلام ہو خوش نصیبوں کی خدمت میں۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ۔